ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا فقال تعالى في مقام آخر توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم ومكرم حاضرین کرام بھائیو بزرگو اور دوستو نوجوان ساتھیو اللہ رب العزت کا ہم پر بے حد فضل و کرم ہے، بے حد احسان ہے حرام ہر لمحہ رحمتیں اور نعمتیں اللہ رب العزت والجلال کی جانب سے ہمیں حاصل ہوتی ہیں، میسر آتی ہیں۔ سب سے بڑی نعمت اس کے خزانے کی جو ایمان انمول وہ نعمت اس نے ہمیں عطا فرمائی، مزید کرم کرتے ہوئے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا فرد بنایا۔ اللہ رب العزت نے ہم سب کے ساتھ خیر کا معاملہ فرمایا، فضل کا معاملہ فرمایا۔ ہمیں چاہیے کہ اس کی ایک ایک نعمت کی ہم قدردانی کریں، شکر گزاری کی زندگی گزارے۔ اللہ نے انسان کو دونوں راستوں کی رہنمائی فرمائی، خیر اور شر دونوں سجھایا ہے اور بتلایا ہے۔ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا۔ خیر اور شر دونوں مادے بھی انسان کے اندر رکھے ہیں۔ اب نیک انسان اور کامیاب انسان کے پہچان یہ ہے کہ جس نے اپنے شر کو مغلوب کر لیا اور خیر کو غالب کر لیا، نیکی کا راستہ اختیار فرمایا اور بدی کے برائی کے راستے سے اپنے آپ کو باز رکھا، اپنے دل کو پاک رکھا، اپنے اعضاء اور جوارح کو پاک و صاف رکھا، اپنے معاملات کو پاک و صاف رکھا اور برائیوں سے بچتا رہا، فرمائے کہ انسان ایسی فلاح کو پہنچے گا، ایسی کامیابی اس کو ملے گی جس کے بعد کوئی ناکامی نہیں، اللہ کی ایسی رضا نصیب ہوگی جس کے بعد ناراضگی نہیں۔ اور جس نے اپنی خیر کو مغلوب کر لیا اور شر کو غالب آنے دیا، شیطان کے راستے کی اتباع کی،
نافرمانی اور گناہوں کی زندگی گزاری اور برائی اور بدی کے راستے پر بلا جھجک چل پڑا۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، وخاسرین میں، نقصان اٹھانے والوں میں، حالات برباد ہونے والوں اور ناکام و نامراد ہونے والوں میں سے ہو گئے۔ اللہ نے دنیا کے اندر جب سے انسانوں کا سلسلہ جاری فرمایا، انسانوں کو دنیا کے اندر آباد فرمایا، اسی وقت سے نبوت و رسالت کے، ہدایت و رہنمائی کے سلسلے کو بھی جاری فرمایا، تاکہ یہ امت، یہ انسانیت اور یہ اشرف المخلوقات اللہ کی خلقت بھٹک نہ جائے، گمراہ نہ ہو جائے اور شیطان کے راستے پر چل کر اپنے آپ کو ناکام نہ کر لے اور ہلاکت اور بربادی کا شکار نہ بن جائے۔ پہلے انسان ابو البشر حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام، انسان بھی ہے، سارے انسانوں کے بعد بھی اور نبی بھی، وحی بھی آتی ہے، اللہ کی طرف سے پیغام بھی آتی ہے۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، اسی لیے تاکہ یہ انسانیت اپنی حفاظت کر سکے اور اپنے آپ کو کامیاب کر سکے اور کل بروز قیامت جب نیکوں کی صفوں کو الگ لگایا جائے گا، بروں کی صفوں کو الگ لگایا جائے گا، نمازیوں کی صف کو الگ لگایا جائے گا، بے نمازیوں کو چھانٹ کر الگ کھڑا کیا جائے گا، ایمان والوں کو الگ کر دیا جائے گا، بے ایمانوں کو الگ کیا جائے گا، ظالموں کو الگ کر دیا جائے گا اور مظلوموں کو الگ کیا جائے گا۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، جہاں ایک ایک چیز کا حساب و کتاب ہوگا، اس وقت اس کو رسوائی کا سامنا نہ، اور اس وقت یہ نہ کہہ سکے کہ رب العالمین، الہ العالمین، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، ہمیں تو بتانے والا ہی کوئی نہیں آیا تھا، ہمیں تو سمجھانے والا ہی کوئی نہیں آیا تھا۔ اگر ہمیں معلوم ہوتا کہ جنت بھی ہے، جہنم بھی ہے، اللہ کی قدرت بھی ہے، سب سے بڑا عذاب آخرت بھی ہے، آخرت کی زندگی بھی ہے، مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھ کر کے اللہ کے سامنے اس زندگی کا حساب و کتاب بھی دینا ہے، آبادی اور دائمی زندگی کے اندر ہمیں جانا ہے۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، تو کہے گا کہ ہم پھر ایسا نہ کرتے، اس لیے حجت قائم کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے نبوت اور رسالت کا مبارک و نورانی سلسلہ جاری فرمایا، انسان کو عقل دی گئی، جوہر عقل انسان کو دیا گیا، جو اچھے اور برے کی تمیز کرنے والا ہے، صلاحیت رکھنے والا ہے۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم برائی کے راستے سے اپنے آپ کو روکیں، نفسانی خواہشات کے اتباع سے اپنی حفاظت کریں، اللہ اور اس کے رسول، اس نبوت اور رسالت کے سلسلے کی آخری کڑی، خاتم الانبیاء والمرسلین احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لائے ہوئے شریعت اور دائمی قانون الہی کے مطابق ہم زندگی گزارنے والے بن جائے، تاکہ ہمیں ناکامی کا منہ نہ دیکھنا پڑے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ اس لیے کہ اللہ نے کامیابی کا جو وعدہ کیا ہے، اللہ نے فلاح و بہبود کا جو وعدہ فرمایا ہے، ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ کا نہ قرآن بدلا ہے، اللہ کا نہ حکم بدلتا ہے، اللہ کا نہ فیصلہ بدلتا ہے، اللہ کی نہ ذات میں تغیر ہوتا ہے، نہ اس کی صفات کے اندر تغیر ہوتا ہے، نہ ہی اللہ وعدہ خلافی کرنے والا ہے۔ اللہ نے کامیابی کا وعدہ اہل ایمان کے ساتھ رکھا، لیکن وہ اہل ایمان کہ جو اللہ کو
فیصد راضی کرنے والے، اس کی ایک ایک نعمت کی قدردانی کرنے والے، اس کی منشا پر اپنی منشا کو قربان کرنے والے، اس کی مرضی پر اپنی مرضی کو نچھاور کرنے والے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی لائے ہوئی اور بتائی ہوئی باتوں پر اور آپ کی زندگی گزارنے کے اداؤں پر اپنی زندگی کو چلانے والے اور ڈھالنے والے اور اسی کے مطابق استعمال کرنے والے ہوں گے۔ اللہ کی کامیابی، اللہ کی جانب سے کامیابی کا وعدہ ان کے ساتھ میں ہے۔ جب تک یہ چیز ہمارے اندر نہیں آئے میرے بھائی بزرگ اور دوستو، اللہ کی جانب سے جو وعدہ کیا گیا ہے اس وعدے کی تکمیل نہیں ہو سکتی۔ جب جب اس دنیا کے اندر ایسا ہوا، اللہ وعدے کے اندر سچا ہے، اس کا وعدہ ظاہر ہوا اور پوری دنیا نے دیکھا۔ بہرحال انسان کو اللہ نے خیر بھی نہیں شر بھی نہیں، دونوں مادے رکھے، دونوں راستے بتائے گئے، دونوں راستوں کو بالکل واضح کر دیا گیا، صاف کر دیا گیا۔ شیطان کا راستہ یہ رحمان کا راستہ، یہ جنت کا راستہ، یہ دوزخ کا راستہ، یہ برائی کا راستہ، یہ اچھائی کا راستہ، اور تجھے اختیار دیا گیا ہے اور تیرا یہ اختیار موت تک ہے۔ اپنے اختیار سے چاہے اچھے راستے کو استعمال کر لو، منتخب فرما لو، چاہے برے راستے کے اوپر چلو، تمہیں اختیار ہے۔ یہ عمل کی اور امتحان کی جگہ ہے، حساب کی نہیں۔ کل اس پہ حساب ہوگا، موت کے بعد میں ایک ایک چیز کا ہمیں جواب دینا ہوگا۔ بہرحال میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستو، اللہ رب العزت نے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے اپنے زمانے کے اندر آنے والے نبیوں نے اور رسولوں نے اللہ کے قاصدوں نے اچھائی کا اور برائی کا راستہ ہمارے سامنے رکھ دیا۔ اب اگر ہم اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے اس راستے کو چنیں گے، اس راستے پر چلیں گے، اللہ کا قانون کے ویسے فیصلے آسمان سے آئیں گے، دنیا کے لیے بھی اور موت کے بعد آخرت کے لیے بھی۔ جو آیت کریم میں نے پڑھی ہے وہ ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے گناہ کر کے، نافرمانیاں کر کے اللہ کو ناراض کر رکھا ہے، اللہ کو ناراض کرنے کے نتیجے میں اللہ کی جانب سے ان کے اوپر حالات ہیں، مصائب ہیں، اللہ رب العزت کی جانب سے ذلت اور رسوائی کا لبانہ ان کے اوپر پڑ چکا ہے۔ ایسے لوگوں کو چاہیے، ایسے انسانوں کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے اپنا معاملہ، اپنا تعلق، اپنا رابطہ اللہ کے ساتھ ہموار کرے، اپنے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے۔ جب تک ایک مومن کا تعلق اللہ کے ساتھ جیسا اللہ چاہتا ہے نہیں ہوگا، جب تک ایک مسلمان کا تعلق اپنے اسلام کے ساتھ جیسا اسلام چاہتا ہے نہیں ہوگا، جب تک ایک ایمان والے کا تعلق اب اس کے ایمان کے ساتھ جیسا اس کا ایمان چاہتا ہے تقاضا نہیں ہوگا، تو اللہ رب العزت کی جانب سے وہ حالات جو ذلت کے ہیں، جو رسوائی کے ہیں، جو پسماندگی کے ہیں، وہ دور نہیں ہو سکتے۔ اس لیے کہ قرآن کریم کے اندر صاف کیا گیا، احادیث مبارکہ کے اندر نبی پاک علیہ السلام نے صاف واضح فرما دیا اس چیز کو، شریعت مطہرہ کی روشنی میں علماء کرام نے صاف لکھا، طہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون، لعلہم یرجعون، تاکہ یہ امت لوٹ آئے، پلٹ آئے، توبہ کر لے، استغفار کر لے، اللہ کو منا لے، قرآن کو سینے سے لگا لے، اسلامی تعلیمات کو عملی جامہ پہنا لے، اور تمام اپنے اللہ سے، رسول اللہ سے تعلقات کو ہموار کر لے۔ اس لیے آفتیں آتی ہیں، اس لیے خشکی کے اندر اور تھری کے اندر، سمندروں کے اندر اور خشکی کے اندر فساد رونما ہوتا ہے، بگاڑ آتا ہے،
حلال کی الرٹ پھر ہوتی ہے، یہ اللہ کی جانب سے ہوتی ہے۔ بما کسبت ایدی الناس، لوگوں کی بدعمالیوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے؟ لعلہم یذیقہم بعض الذی، اللہ فرماتا تاکہ ہم مزہ چکھائیں انسانوں کو ان کے بعض عمل کا۔ سب کا نہیں، سب کا حساب تو آخرت میں ہونا ہے، ہر ایک سے ہونا ہے۔ میرے بھائی بزرگوں اور دوستو، اللہ ہم پر اپنے فضل کا معاملہ فرمایا کہ اللہ کتنے ایسے ہمارے اعمال ہیں جو بد اعمال ان کو نظر انداز فرما دیتا ہے، نظر انداز فرماتا ہے۔ اور اگر اللہ نظر انداز نہ کرے، ہر گناہ کے اوپر مواخذہ کرے، ما ترک علی ظہرہا من دابۃ، تو روئے زمین کے اوپر رینگنے والا، چلنے والا کوئی جاندار جانور نہ بچے، کوئی انسان سانس لینے کے لیے باقی نہ رہ جائے، اگر اللہ کی پکڑ ہر گناہ پر آ جائے۔ آج امت مسلمہ کے اندر وہ سارے گناہ موجود ہیں، ان سارے گناہوں کی شکلیں موجود ہیں، جن میں سے ایک ایک گناہ ایسا ہے کہ ایک ایک گناہ کی بدولت اللہ نے پہلی امتوں کو ہلاک کیا ہے، پہلی امتوں پر عذاب نازل کیا ہے، پہلی امتوں پر اللہ کا غضب نازل ہوا، ایک ایک گناہ ایسا ہے۔ اور وہ سارے گناہ اجتماعیت کے ساتھ اکٹھا ہو کر مجموعے کی شکل میں ہمارے معاشرے کے اندر پنپ رہے ہیں۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، جب تک ہم ان گناہوں سے توبہ نہیں کریں گے، اللہ سے گناہوں کی معافی نہیں مانگیں گے، ان گناہوں کو نہیں چھوڑیں گے، تو حالات میرے بھائی بزرگ اور دوستو اللہ کی جانب سے نہیں سمجھ سکتے۔ ہمیں اللہ کی رحمت کا انتظار ہے، اللہ کو ہماری سچی توبہ کا انتظار ہے، آخری سانس تک انتظار ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حدیث شریف کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کو انتظار ہے ہمارے بندے کی توبہ کا۔ اس لیے فرمایا اللہ نے، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبہ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا، تم پکی سچی توبہ مل کر اللہ سے کر کے دے، اور تمہیں ایسے بہشت کے اندر داخل فرمائے گا، ایسے عزت خانوں کے اندر داخل فرمائے گا جو اللہ نے اہل ایمان کے لیے جنت کے اندر تیار کر رکھا۔ توبوا الی اللہ جمیعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون، تمہیں اور تمہارے دلوں کو جس فلاح کی، جس کامیابی کی، جس کامرانی کی، جس ترقی کی، جس رفعت کی، جس عزت کی، جس سربلندی کی تلاش اور خواہش و آرزو ہے، اللہ فرماتے ہیں وہ ملے گی، لیکن سب مل کر کے اللہ سے توبہ کرو اور برائی کے راستے کو چھوڑ دو، شریعت کے خلاف قدم اٹھانے سے باز آ جاؤ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو زندہ کرو، آپ کا سچا اتباع اپنی زندگی کے اندر داخل کرو، اور خاص طور پر آپ کے اخلاقی پہلو کو اور معاملات کے پہلو کو سنوارو، جس کے اندر آج امت مسلمہ بہت پیچھے جا چکی ہیں۔ میرے بھائی بزرگ اور دوستو، ہم اللہ سے دعا فرمائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری کامیابی کا جو راستہ اور نسخہ ہمیں دیا ہے، اسی کے مطابق ہمیں چلنے کی اور زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو پکی سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دور و جہاں میں ہم سب کو کامیاب فرمائے۔ باقر دعوانا الحمدللہ۔